about religion of Kazakhstan. Like how people live here, इसकी कितनी तादाद है मुस्लिम्स की, और उनका रहन सहन कैसा है, और वो कितने लेवल तक मुसलमान हैं, लाइक हाउ मच दे बिलीव इन अल्लाह। वो अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, इन 5 अराकीन को कितनी तरजीह देते हैं। जब बात आती है रिलीजन की तो मेरा एक ही मशवरा रहता है, हर आपके साथ कोई भी किसी भी मज़हब का बंदा बैठा हो तो आप उसकी रिस्पेक्ट करो। रिस्पेक्ट सबसे पहली मेन चीज़ है। किसी को भी टीज़ ना करो कि आपका मज़हब ऐसे कहता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। किसी के सामने उसके मज़हब की बदतरीफी नहीं करनी चाहिए, सही है? क्योंकि इस्लाम हमेशा हमें इस चीज़ से रोकता है, लाइक किसी को भी टीज़ करना, किसी को नीचा दिखाना और उसे बोलना कि यार हमको बड़ी बला है, हम ऐसे हैं, हम वैसे हैं, तो ये चीज़ अच्छी नहीं रहती। किसी भी मज़हब में इस चीज़ की इजाज़त नहीं होती। अगर कोई ऐसा करता है तो वो अपने मज़हब के ख़िलाफ़ जा रहा होता है। जब बात आती है रिलीजन के हवाले से तो हर बंदा ये सोचता है कि मेरा रिलीजन सबसे बेहतरीन है। बट बेसिकली होता क्या है कि ये एक मुस्बत सोच नहीं है कि आप बस ये सोचो कि हमारा रिलीजन सबसे बेहतरीन है, इसके अलावा बाकी सब जितने भी लोग हैं सब बेकार हैं। लाइक इस तरह की सोचें पालना जहन में एक लासूर किस्म की चीज़ है। मेरा अपना ज़ाती कोई इस तरह का मानना नहीं है कि लाइक सिर्फ मेरा रिलीजन बहुत अच्छा है। मेरी कोशिश रहती है कि हर रिलीजन को डीपली एक्सप्लोर करूँ, हर जगह जहाँ भी जाता हूँ उस जगह के लोगों को परखूँ, लाइक कि वो अपनी ज़िंदगी कैसे बसर कर रहे हैं, कैसे रह रहे हैं, और उनके रहन सहन को मैं बड़ा डीपली ऑब्जर्व करता हूँ। बात करते हैं कज़ाकिस्तान की, तो कज़ाकिस्तान में भी मुस्लिम अक्सरियत है। लाइक पाकिस्तान में मशहूर है मुस्लिम कंट्रीज़ में, इसी तरह सेम एज इट इज़ कज़ाकिस्तान भी एक मुस्लिम कंट्री है। तो यहाँ पे अक्सरियत है मुसलमान के। एक एस्टीमेट के मुताबिक कज़ाकिस्तान में अप्रोक्सीमेटली 72% मुस्लिम पाए जाते हैं। कज़ाकिस्तान के रिलीजन में डीपली एनालिसिस, जो कि मेरा एनालिसिस है, मे भी आप लोग यहाँ पर आए, आप लोगों की ऑब्जर्वेशन में कुछ नई चीज़ें हैं, बट जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है, यहाँ पे 3 साल हो चुके हैं कजाकिस्तान में। तो बात करते हैं लाइफ के फर्स्ट स्टेज की। सबसे पहले बर्थ होती है। पाकिस्तान में, इंडिया में मुस्लिम्स का ये कल्चर रहता है कि सबसे पहले उसके कान में अजान दी जाती है। तो सेम एज इट इज़ लाइक पाकिस्तान और इन ऑल द वर्ल्ड, आई थिंक सो ये ट्रेडिशन भी है और सुन्नत को भी फॉलो करते हैं। लाइक बच्चे के कान में अजान दी जाती है, तो ये सब चीज़ें तो कॉमन रहती हैं। इसके बेसिकली बर्थ टाइम के बाद एक फिजिकल प्रोसेस रहता है। लाइक हर मुस्लिम चाइल्ड के लिए वो ज़रूरी भी समझा जाता है और सुन्नत भी रहता है, जिसको हम मेडिकल टर्म में सर्कमसिजन कहते हैं और उर्दू में हम इसे खतने कहते हैं। और ये प्रोसेस मुस्लिम अक्सरियत में बहुत कॉमन है और एक किस्म की सुन्नत है। इसको फॉलो करना आई थिंक सो सवाब का काम है। बेसिकली यार ये ना इंसान की बॉडी में जेनिटल पार्ट्स में एक एक्स्ट्रा स्किन होती है जो काटी जाती है। अगर कुछ लोग होते हैं टीज करते हैं, लाइक आपके साथ बैठेंगे, आपको बोलेंगे ओए यार तू मुस्लिम है, तेरा तो कटा हुआ है। तो ये चीज़ें थोड़ी इंसान के जहन में एक खटका सा पैदा करती हैं कि यार ये नहीं होना चाहिए था, लाइक दैट। बट आज मैं आपको इसकी मेडिकल इंपॉर्टेंस बताता हूँ कि ये कितनी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अगर तो ये ना काटी जाए तो इसके काफ़ी ज़्यादा नुकसान रहते हैं। लाइक सबसे पहला मेन नुकसान होता है कि इसमें बैक्टीरियाज ग्रो करते हैं। बैक्टीरियाज के ग्रो होने की वजह से काफ़ी डिसीज़ पैदा होती हैं, लाइक सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेज, जिनमें सर्विकल कैंसर बहुत ही सर फहरिस्त है। लाइक अभी रिसेंटली एक डेथ हुई है जो कि मेरे इलम में है, पूनम पांडे। पूनम पांडे बेसिकली एक इंडियन एक्टर थी जिसकी अभी डेथ हुई है और उसकी काज में सर्विकल कैंसर बताया जा रहा है। तो ये एक मेन पार्ट रहता है सर्विकल कैंसर के काज में। आफ्टर डैट बात आ जाती है बच्चा जब बोलने के काबिल हो जाता है, सबसे पहली चीज़ उसे जो सिखाई जाती है वो है कलमा। तो कलमा इज़ द कॉमन इन ऑल द वर्ल्ड फॉर ऑल द मुस्लिम्स, लाइक अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। तो इसके बाद हर इंसान मुसलमान कहलाने के लायक है। कलमा पढ़ लिया, मुसलमान हो गए। इसके बाद बात आती है नमाज की। नमाज फ़र्ज़ है और तमाम मुसलमानों पे नमाज फ़र्ज़ है। आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाओ, आपको नमाजी मिलेंगे ही मिलेंगे, ये तो कंफर्म बात है। बात आती है कज़ाकिस्तान में कितने लोग नमाज़ पढ़ते हैं, कितने नहीं पढ़ते। तो इस चीज़ को देखने के लिए आज हमने अगेन एक बार मस्जिद को विज़िट किया, वहाँ पे इशा की नमाज़ बाजमात पढ़ी और आप देख सकते हैं कि वहाँ पे कितनी तादाद है। अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह से यहाँ नमाज़ पढ़ने आए थे इशा की, और तादाद काफ़ी ज़्यादा आई थी, 3 सफ़ों तक भर गया था, जो कि काफ़ी अच्छा लगा। तो जैसा कि आपने देखा कि माशाल्लाह काफ़ी तादाद थी मस्जिद में और अच्छी खासी
عوام تھی جنہوں نے باجماعت نماز ادا کی. اور بیسیکلی یہ کوئی اچھی بڑے والی مسجد نہیں تھی, چھوٹی بالے والی مسجد تھی, لائک جیسے پاکستان میں گلی والے میں چھوٹی مسجد رہتی ہیں. انشاءاللہ کبھی آپ کو جامع مسجد کا بھی ٹور کروائیں گے. وہ چیز ان کی مجھے بہت ہی اچھی لگتی ہے, جو کہ ہونی چاہیے, ہر مسلمان میں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, لائک جو لوگ نماز پڑھتے ہیں تو وہ آپ کے منہ پہ آ کے بتائیں گے کہ یار ہاں ہم نماز پڑھتے ہیں, ہم 5 ٹائم نہیں پڑھتے ہیں, ہم 2 ٹائم پڑھتے ہیں, بزی ہونے کی وجہ سے سم ٹائم 1 ٹائم نہیں پڑھتے ہیں. لیکن جو لوگ نماز نہیں پڑھتے تو وہ آپ کے منہ پہ بتائیں گے کہ ہم صرف قرآن پڑھتے ہیں, ہم نماز نہیں پڑھتے, یا ہم صرف کلمے والے مسلمان ہیں. لائک پاکستان کی طرح نہیں کہ آپ سے کوئی بندہ پوچھ رہا ہو کہ ہاں بھائی آپ نے نماز پڑھی. اسکولوں میں کالجز میں پوچھا جاتا ہے کہ آپ نماز پڑھتے ہو, بچے جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں کہ ہاں یار ہم نے پڑھی, ہم 5 ٹائم نہیں پڑھتے ہیں. کچھ اس طرح کا سین رہتا ہے. بٹ یہاں پہ آپ بچے سے لے کر بوڑھوں تک پوچھو گے تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ ہاں ہم نماز پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے. تو یہ چیز مجھے بہت اچھی لگتی ہے ان کی, اور کافی ایکسپیرینس ہے مجھے اس چیز کا کہ جب بھی ہم نے کسی سے پوچھا اس نے ہمیں سچ بتایا کہ ہم نماز, ہاں یہ لوگ سچ بولتے ہیں کہ ہم نماز نہیں پڑھتے, لیکن پھر بھی ہمارے اسلام میں 5 رکن ہیں, بیسیکلی 5 پلرز ہیں جن پر ہماری لائف ایسے پلرز کے اوپر کھڑی ہوئی ہے کہ بتائے کلمہ, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج. ان میں سے کوئی ایک بھی مسنگ ہوتا ہوگا تو آپ کی پوری عمارت لڑکھڑا جائے گی اور گرنے کے چانسز ہوں گے. تو یہ چیز ہے کہ آپ کو نماز قائم کرنی چاہیے. بیسیکلی یہاں کے لوگوں کو تبلیغ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بات کرتے ہیں نماز کے بعد اپنے تیسرے رکن کی, جو کہ ہے روزہ. تو رمضان میں ان کا کافی اچھا اہتمام رہتا ہے. ابھی مسجد میں بیٹھے ہوئے ایک بھائی سے ہم نے اس ٹاپک پہ کافی اچھی ڈسکشن کی ہے, جس میں اس نے ہمیں بتایا کہ ہم رمضان میں مسجدوں میں افطاری کا خصوصاً انتظام کرتے ہیں, جہاں پہ ہمارے فورنر اسٹوڈنٹس بول رہا تھا کہ کافی جاتے ہیں, لائک پاکستانی اور انڈین مسلم افطار پروگرام میں شرکت حاصل کرتے ہیں. اس کے بعد افطاری سحری یہاں پہ مسجدوں میں کروائی جاتی ہے. لائک پاکستان والا کلچر ہے یہاں پہ. اور آئی تھنک سو کہ مسلم کنٹریز اور آل اراؤنڈ دا ورلڈ جہاں پہ مسلمان بسیرا کر رہے ہیں, تو ان کنٹریز میں ان جگہوں پہ ٹریڈیشن سیم رہتے ہیں. کیونکہ دیکھو ہماری نسبت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے, اور ان کے بتائے ہوئے طریقے پہ تمام مسلمان عمل کرتے ہی کرتے ہیں. یہ تو ایک ڈیفینیٹلی بات ہے. نیکسٹ منتھ میں رمضان آ رہا ہے, اور انشاءاللہ زندگی رہی تو رمضان کے مہینے میں بھی آپ کو اچھے خاصے کنٹینٹ دیکھنے کو ملیں گے, لائک ہاؤ وی ڈو سحری, ہاؤ ڈو افطاری, لائک اس طرح کی ویڈیوز انشاءاللہ بناؤں گا میں. باقی اب نیکسٹ چلتے ہیں ہم زکوٰۃ پہ. تو زکوٰۃ کا سسٹم ان کا بہت اچھا. لائک جیسے پاکستان میں بینکس وغیرہ الاؤ کرتے ہیں کہ آپ ان کو اتھارٹی دیں کہ وہ آپ کی پر ایئر کے حساب سے زکوٰۃ کاٹیں. سیم لائک دیٹ قزاقستان میں بھی زکوٰۃ کا سیم نظام ہے. لائک آپ کی بینک میں ایک فرض کیا ایک آپ کی ہیوی اماؤنٹ پڑی ہے, اس سے 2.5% آپ کا زکوٰۃ کا کٹے گا اگر آپ نے ان کو الاؤ کیا. یہ شرط ہے. اس کے بعد بات آتی ہے حج کی, جو کہ ایک مین رکن ہے. لائک لائف میں ایک بار لازمی ہم کو حج کرنی چاہیے. تو حج کا یہ سسٹم رہتا ہے کہ پاکستان کی طرح قزاقستان سے بھی کافی زیادہ تعداد لوگوں کی حج کرنے جاتی ہے. تو ان کے لیے ویزا ریکوائرمنٹس سب سیم ہے. لائک پاکستان حج کرنے جانا ہے آپ کو ایک پورا پیکیج لینا پڑے گا. عمرہ کرنے جاتے ہیں یہاں سے کافی لوگ. اس کے بعد ایک اندازے کے مطابق تقریباً 4,000 پلس پیپلز ایوری ایئر قزاقستان سے حج کے لیے جاتے ہیں, جو کہ پاکستان سے تھوڑی کم تعداد ہے. بٹ وی کین کنسیڈر اٹ, کیونکہ یار دیکھو ایسا کنٹری جو کہ یورپ کے ساتھ اٹیچمنٹ ہے, جہاں پہ اپروکسیمیٹلی 70% یورپین کلچر ہے, تو اس میں سے بھی اگر اتنی اماؤنٹ ہر سال حج کرنے جاتی ہے تو دیٹس مینز اے لاٹ. بات آتی ہے ایسے ٹاپک پہ ویڈیو بنانے کے بعد عوام کے ریئیکشن کی. تو ابھی نیچے کمنٹس میں کافی دوست, کافی ویورز یہ بولیں گے کہ یار دیکھو فلانا مولوی بن گیا, ایسے آگے نماز کی تعلیم کر رہا ہے, یوں کر رہا ہے. انہوں نے تو یہ شو کرانا ہے کہ یار تو مولوی ہو گیا ہے, پتہ نہیں کیا ہو گیا. لیکن میری بات سنیں, دنیاوی کام ہمارے سر فہرست ہیں, بٹ دین کو ہم نے نہیں چھوڑنا. جہاں بھی جاؤ اب وہاں پہ دنیاوی کاموں کے ساتھ ساتھ دین کی تبلیغ اور دین کے کام لازم. نماز نہیں چھوڑنی, زکوٰۃ دینے کی کوشش کرنی ہے, روزہ رکھنا ہے, اور اللہ پاک آپ کو انشاءاللہ زندگی میں حج بھی کروائے گا. یہاں پہ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں. امید ہے آپ کو قزاقستان کے بارے اور اپنے ریلیجن کے حوالے سے کمپیریزن میں کافی چیزیں نئی اور کافی چیزیں سننے کو ملی ہوں گی. اگر تو انجوائے کیا آپ نے تو اس ویڈیو کو لازمی لائک کیجیے گا, کمنٹ وغیرہ بھی کیجیے گا. اگر آپ کے اور کوئی کوشچنز ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ شیئر کریں گے, جتنا زیادہ آپ لوگ شیئر کریں گے. اب ایسے تو میں کہنے سے رہا کہ آپ کو ثواب ملے گا, آپ نے کہنا یار دیکھ اپنے شیئرز کی وجہ سے بار کہتا ہے کہ آپ کو ثواب ملے گا, یوں ہو جائے گا. بٹ شیئر کرو, بینیفٹ ہوگا میرا بھی اور آپ لوگوں کا بھی. دیٹس اٹ, یہاں پہ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں اور ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیو ٹاپک کے ساتھ. تب تک جڑے رہیے گا. گڈ بائے, اللہ حافظ.